Whenever you search your name, Mubashir Luqman Saab, we see controversies, a lot of controversies. जिसमें से yes we have Harim Shah. फवाद चौधरी ने थप्पड़ रिसीव किया था, वो आप भूल गए हैं कि किस तरह आपके गाल पे जोरदार थप्पड़ पड़ा था. वहाँ पे भी अपनी सहाबत का सौदा करने गए. बोलने के अलावा, फजूल बोलने के अलावा कुछ भी नहीं आता और बोलते रहो. आपने हरीम शाह का बात की, मैं आपको उसकी बात बताऊँ. She was launched by Mrs. Imran Khan. You were known for your credibility, but then something happened back in maybe 2015. Your leaks. ये बात करें ना, बात करें. कौन है? अब्दुल कादिर. एक हुआ था इशू के दुनिया टेलीविजन पे था, मैं मेरा और मेहर बुखारी का एक शो था, मलिक रियाज का हम कर रहे थे इंटरव्यू, और उसकी कोई टेप्स लीक हुई. 3 महीने हर चैनल ने हमारे खिलाफ प्रोग्राम्स किए. न्यूज चैनल का इंटरव्यू पूरी दुनिया में देखा गया, लेकिन इसके पीछे जो कुछ हुआ उसने मीडिया के लिए एक इम्तहानी माहौल छोड़ दिया है. Keeping politics aside, let's talk about you. कि जब कैमरास बंद होते हैं, who are you? कौन हैं आप? मेरे में ज़्यादा फ़र्क नहीं है. जो आप स्क्रीन पे होते हैं वही है वैसे? मैं You have worked like in 2,500 shows approximately. रफली Roughly, and 5,000 hours. या क्या आपको लगता है कि आप बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं? मुझे ये लगता है मैं बूढ़ा हो गया. Why? जर्नलिस्ट आप 5,000 घंटे जब आप काम करेंगी हैं. तो ऑब्वियसली एज तो पुट ऑन करेंगी ना. और मैं पाकिस्तान का नहीं, मैं कहीं पे भी आप जाएंगी, मैं वाहिद एंकर हूँ. मैं मेकअप नहीं करता. I can see. ना मैं पफिंग करता हूँ, ना मैं Yeah. पाउडर लगाता हूँ. मैं जैसा हूँ मैं वैसा ही आता हूँ. मेरा दिल कर रहा है टी शर्ट पहन के आने को, मैं टी शर्ट पहन लूँगा. मेरा दिल करेगा सूट पहनने को, कुछ और करने को, मैं वो कर लूँगा. आई जस्ट डू व्हाट आई वांट टू डू. Whenever you search your name, Mubashir Luqman Saab, we see controversies, a lot of controversies. जिसमें से yes we have Harim Shah, but what is your stance on it कि उस वक्त आपकी साइड से आपकी फैमिली पे आप पे मेंटल टॉल क्या ले रहा था ये? What was happening on the opposite देखिए, side? आपको ऑब्वियसली आपके घर में ना एक इफेक्ट होता है. Yeah. आपने कहीं पे मेरे बच्चों को नहीं देखा होगा, आपने मेरी बीवी को नहीं देखा होगा कि कहीं पे वो वेट थ्रो कर रहे हो कि जनाब हम फला के बच्चे हैं या फला की बीवी हैं. मेरे बच्चे सारी उम्र पाकिस्तान के स्कूल में पढ़े हैं. कोई स्कूल टीचर ये नहीं कह सकता कि हमें प्रेशर किया कि जी इसको प्रीफेक्ट बनाना है, इसको मॉनिटर बनाना है, इसको स्टार देना है या इसको कोई देना है. नहीं, दे वर लाइक नॉर्मल स्टूडेंट्स. इनफैक्ट उनके प्रिविलेजेस कम हुए हैं, क्योंकि जिन बातों पे उनको जाके पूछना चाहिए था अपनी मैनेजमेंट को, आई रिफ्यूज्ड. आई सेड कि नहीं, अपना जस्ट टेक इट, यू नो, दैट्स द वे इट इज़. एक आपको उसकी प्राइस पे करनी पड़ती है. बट हैविंग सेड दैट, आपने हरीम शाह का बात की, मैं आपको उसकी बात बताऊँ. मैं उसको जानता भी नहीं हूँ, मैं उसको कभी मिला भी नहीं हूँ ज़िंदगी में. लेकिन शी वॉज लॉन्च बाय मिसेस इमरान खान, बेगम बुशरा, स्पॉन्सर्ड बाय फयाजुल हसन चौहान, हु एंटर्ड ओवर देयर. उसने वीडियो, वो मेरा तो प्लेन छोड़ दें, वो तो फॉरेन ऑफिस गई है, वो तो चीफ मिनिस्टर के दफ्तर गई है, वो तो प्राइम मिनिस्टर हाउस में गई है, वहाँ से टिकटॉक करती रही है, और उसके बाद धमकियों के लोगों को टिकटॉक्स करती रही है. Nobody stopped her. Why? Because she was launched. Because she had a backing. और जिस दिन पीटीआई की हुकूमत गई है, उस दिन वो यूके में उसने कोई वीडियो किया, उसके बाद आज तक उसका पता ही नहीं है. शी इज डाइड साइलेंट मीडिया डेथ. उसके बाद आपने लीगल प्रोसीडिंग्स भी की थी. मैंने तो की, What was और the केस result ही of नहीं that? होने दिया. अच्छा, because she चीफ was मिनिस्टर launched. ने, हाँ, तभी तो मैं आपको कह रहा हूँ, ना केस होने दिया. फिर एफआईए में मैंने किया, वो रोक दिया. Who were the people who might be stopping it? उस्मान बुज़दार, चीफ मिनिस्टर. सो आपको जब आप लोगों को देखते हैं, कईयों को, जब आप इस प्रोफेशन में आएंगी ना, और आप ज़रा इन डेप्थ इन्वेस्टिगेटिव शोज़ करेंगी, तो फिर आप दिल से काफ़ी लोगों आपके उतर जाएंगे. आपको पता चलेगा इनकी औकात ये नहीं है जो हम बाहर बैठ के समझते रहे हैं. जो न्यूज़ एंकर्स होते हैं ना, उनका सबसे बड़ा मसला ही होता है कि दे हैव टू प्रिटेंड टू लाइक समबडी इवन दे डोंट. उसका शो करते हुए, उसका वो सब कुछ करते हुए, क्योंकि हमें पता है ना इनकी क्या हैसियत है. अभी क्या बात कर रहे हैं और सामने जाके क्या बात करनी है, पीछे क्या करनी है, कितनी कितनी चीज़ के मार हैं.
And even with your credibility, because you were known for your credibility, but then something happened back in maybe 2015, your leaks. एक हुआ था इशू के दुनिया टेलीविज़न पे था मैं, मेरा और मेहर बुखारी का एक शो था, मलिक रियाज का हम कर रहे थे इंटरव्यू, और उसकी कोई टेप्स लीक हुई, और उस बाद एडिट करके उनके ऊपर 3 महीने हर चैनल ने हमारे खिलाफ प्रोग्राम्स किए, 3 महीने हर अखबार ने हमारे खिलाफ खबरें दी हैं, कॉलम्स आई हैं, सब कुछ आए हैं, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में आई वन दैट केस। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब इफ्तिखार चौधरी चीफ जस्टिस था, जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने वो हमारे फेवर में उस केस को डिस्पोज ऑफ किया, मेरे और मेहर के, और किसी एक ने खबर नहीं दी है। सो मच सो फॉर जर्नलिस्टिक एथिक्स एंड मोरालिटी, ये पाकिस्तान में जर्नलिज्म जो है ना उस वक्त तक की है जब तक उस अखबार को या उस चैनल को या उस बंदे को फ़ायदा दे रही हो, उससे आगे पीछे नहीं है। जब आसिफ सईद खोसा ने कोर्ट में कहा कि ये केस फिक्टिशियस है, मैलाफाइड है, वो किसी मीडिया वाले ने कवर नहीं किया क्योंकि वो उनको सूट नहीं करता था। And a lot of media giants were against you. ऑफ कोर्स, बिकॉज उनकी रेटिंग्स हम खाते थे, उनकी रेटिंग, So it was a rating war. ऑफ कोर्स ऑलवेज इज, क्योंकि उसी से आपकी इकोनॉमी ऑफ स्केल्स है, उसी से आपकी एडवर्टाइजिंग है, Yeah. उसी से आपके प्रॉफिट्स हैं। तो अगर कोई छोटे चैनल पे बैठ के रेटिंग ले ही जा रहा है तो फिर बड़े चैनल जो हैं वो क्या बेचेंगे, यू नो, एट द एंड ऑफ द डे। तो वो दैट समथिंग वी फेस। और आप ये देखें कि इस मुल्क में सबसे ज़्यादा डिप्राइव्ड कौन है, वो एक जर्नलिस्ट है। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं किसी एक जर्नलिस्ट की बात कर रहा हूँ। Okay. जर्नलिस्ट हर एक के राइट्स के लिए लड़ता है, हर एक के राइट के लिए लड़ता है, अपने राइट के लिए नहीं लड़ सकता। हमारे कितने चैनल्स हैं कई महीने तनख्वाह ही नहीं देते हैं, कितने अखबार हैं जो एक साल से तनख्वाह नहीं दे रहे हैं, कितने अखबार हैं, बड़े बड़े अखबारों की बात कर रहा हूँ, जिन्होंने 20 साल में किसी की पे ही नहीं बढ़ाई, जिन्होंने 20 साल में उनको कॉन्ट्रैक्ट पे रखा हुआ है, उनको एम्प्लॉय बेनिफिट नहीं मिलते 25-25 साल की नौकरी के बाद, जिनको रिटायरमेंट के वो नहीं मिलते Why do you think that? बिकॉज जर्नलिस्ट अपने लिए नहीं हक मांग सकता, जब वो मांगता है तो कहते हैं ब्लैकमेलर है, फिर उसको बैड गाय पोर्ट्रे करना शुरू हो जाते हैं। ब्लैकमेलर कहना शुरू हो जाता है ना, कि अगर फर्ज करें मैं आज कहूँ कि जी मेरी तनख्वाह आपने मुझे वादा किया था बढ़ाने का तो आप नहीं बढ़ा रहे, या 2 महीने से आप मेरी तनख्वाह नहीं दे रही हैं, तो वो कहेंगे कि देखो यार वो आंखें दिखा रहा है, हमने तो उसको मौका दिया हुआ है। अरे मौका दिया हुआ है, मैं कुछ कर रहा हूँ आगे तो मौका है ना उसका, इट्स लाइक एनी अदर जॉब। और फिर लोगों से भी मुझे एक प्रॉब्लम है, आम प्रिविलेज क्लास जो है बड़े आज मुझे एक पार्लियामेंटेरियन ने कहा, उन्होंने कहा सर जी वो एक खबर थी वो सही है आपकी, मैंने कहा पता नहीं, कहता आपने चेक नहीं की, मैंने कहा नहीं, मैंने जान के उसको मैं ये कह रहा था, कहते तो गलत बात है, मैं कहा क्यों गलत है, तुमने कपड़े पहने हुए तुम इसके पैसे दे रहे हो, तुमने जूते पहने तुम इसके पैसे दे रहे हो, तुम गाड़ी में आए हो उसके पैसे दिए हैं, पेट्रोल के पैसे दे रहे हो, बिजली के पैसे दे रहे हो, खबर तुम्हें मुफ्त की चाहिए। यू नो जितने चैनल्स चल रहे हैं वो आपको न्यूज़ दे रहे हैं और यू डोंट वांट टू पे फॉर इट, एंड स्टिल यू वांट द न्यूज़ टू बी ऑथेंटिक। कैसे होगी ऑथेंटिक? मेरे पास मेरे फ़ोन पे से एक दिन में 3000 खबरें निकलती हैं, ओके अब मैं जब ऑथेंटिकेट करता हूँ तो देयर इज अ सर्टेन अमाउंट दैट आई पे फॉर इट। मैं 5 लोगों को फ़ोन भी करूँगा ना उसको वेरीफाई करने के लिए, कहीं पे जाऊँगा तो देयर इज अ कॉस्ट दैट आई एम इनकरिंग एंड यू डोंट वांट टू पे फॉर दैट कॉस्ट, बट जिससे कि हमें खबर सही देना और टाइम पे देना और लेट भी ना होना और ऑथेंटिकेटेड भी हो और क्रॉस चेक भी हो। तो भाई फिर वॉशिंगटन पोस्ट पढ़ो ना, जिसमें आर्टिकल पढ़ने के लिए तुम्हें फिर पैसे देने पड़ते हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स पढ़ो कि उसको जब पढ़ना शुरू कर दो कि एंड में आ जाएगा प्लीज़ सब्सक्राइब टू दिस थिंग। तो आई मीन यहाँ पे तो ये दुनिया का वाहिद मुल्क है, पूरी दुनिया में केबल ऑपरेटर्स जो हैं वो चैनल मालकान को पैसे देते हैं फॉर शोइंग इट ऑन देयर केबल। यहाँ पे चैनल मालकान केबल ऑपरेटर्स को पैसे देते हैं। ब्लैकमेलिंग, आर्म ट्विस्टिंग, इस मुल्क में हर चीज़ का कोई माफिया है, तो मीडिया में भी माफियाज हैं। और अब आप ये देखें कि कितने आपके बेइंतहा चैनल्स हैं जिनके मालिक रियल एस्टेट वाले हैं, सेठ और साहब उनमें कहते से हैं ना उनको। अक्सर रियल एस्टेट वाले जो फ्रॉड रियल एस्टेट वाले। अच्छा मुबश्शिर साहब, ऐसा क्यों होता है कि जो चैनल्स हैं वो सेठ साहब चलाते हैं, वही डिक्टेट करते हैं द कंटेंट? आर यू सेटिस्फाइड विद दैट? नो,
ان کو سیٹھ صاحب کو پتہ ہی نہیں. اب بات یہ ہے کہ مجھے ایک سیٹھ صاحب نے بلایا, نو نیمز, انہوں نے جناب چینل خریدے ہیں جی, ابھی بڑا پیسہ ان کے پاس, رمضان سے پہلے مجھے جاب دینا چاہ رہے تھے. انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہم نے یہ رمضان ٹرانسمیشن کے لیے کتنے کروڑ کا سیٹ بنا رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, تو ہم کتنا ریونیو اس میں کمائیں گے. میں نے کہا زیرو. کہتے کیوں؟ میں نے کہا وہ رمضان ٹرانسمیشن اس ملک میں 2 ہی لوگ کر سکتے ہیں, یا ڈاکٹر عامر لیاقت کر سکتا ہے, یا پھر وسیم بدامی کر سکتا ہے, یا وسیم بدامی کے علاوہ اگر وہ کر سکتا ہے تو اقرار الحسن کر سکتا ہے. تو وہی اپنا ان کو لوگ دیکھتے ہیں, ان کو ٹرانسمیشن کرنا آتی ہے تینوں کو. ایک تو نہیں رہے, وہ تو اللہ کو پیارے ہو گئے. تو یا آپ اپنا اس کا فارمیٹ بدلیں. کہتے ہیں آپ کے خیال میں ہم اس میں 30-40 کروڑ نہیں کمائیں گے. میں نے کہا آپ اس میں 30 روپے بھی نہیں کمائیں گے. کہتا پھر ہم کیا کریں؟ میں نے کہا پھر ایک اور کام کریں کہ 2 اینکرز کو, 2 کیمرہ مینوں کو اٹھا کے غازہ بھیج دیں, اور وہ صرف وہاں بیٹھ کے سحری اور افطاری کریں کیمپس کے اندر, رافع کیمپ کے اندر جائیں. اور کہتے پھر تو میں نے کہا اپنا بس لوگ اسی کو دیکھیں گے. کہتا ہو تو پھر امریکہ سانو کی کہے گا. میں کہا یار کمال ہے یار. Do you envision to do this? ہم نے کوشش کی تھی ابھی, وی ور گوئنگ ٹو پیلسٹائن. ہمیں تو پہلے ریفیوز کیا کس نے کیونکہ ریفیوز کیا؟ ایجپشن گورنمنٹ نے, اوکے. کیونکہ وہ ان کے تھرو جانا پڑتا ہے نا وہاں پہ. اور پھر ابھی میری پوری ٹیم جو تھی, ہم تو ویزاز بھی لگے, بڑی مشکل سے لگے. ہم نے وی ور گوئنگ ٹو لیبنن جس دن یہ اٹیک ہوا ہے, تو ہمیں پھر وی ور اسٹاپ بائی دا گورنمنٹ کہ یہ ہو جائے, کاؤنٹر اٹیکس ہو جائیں, اس کے بعد دا پاکستانی گورنمنٹ. دا پاکستانی گورنمنٹ, اوکے. ان کا یہ خیال تھا کہ ایئرپورٹ پہ اٹیک ہونا, تو اگر وہ ہو جاتا ہے دین یو آر اسٹرینڈڈ اوور دیئر نا, کیونکہ ایک طرف اسرائیل ہے اور ایک طرف سیریا, تو آپ بائی لینڈ بھی آپ نکل نہیں سکتے پھر وہاں سے. دین یو آر جسٹ ٹریپڈ. مطلب کھرا سچ, از اٹ یور کم بیک؟ یپ, کرا سچ از مائن. ہر چینل پہ یہی رہا ہے, کیونکہ آئی ہیو گاٹ دس برانڈ رجسٹرڈ. ایکچولی مجھے یہ پتا تھا کہ برانڈنگ کیسے کرتے ہیں, تو میں نے بڑا پہلے سوچا تھا کہ کون سا ساٹ خالی ہے ٹیلی ویژن کے اوپر, میں نے کس ٹائپ کا شو کرنا ہے, اور میں نے پلان کیا تھا کہ کپڑے کس ٹائپ کے پہننے ہیں, میں نے پچ کیسے کرنا ہے, ٹاپکس کیا ہونے ہیں. اور پھر اس کے بعد جب ایک برانڈ بن جاتا ہے دین یو اسٹک ود اٹ. آپ کو میں ایک بڑی عجیب سی بات بتاؤں کہ کوکو کولا یا پیپسی کولا, اٹس اے برانڈ. اگر آپ نے یہاں پہ ایک کوک پی ہے اور آپ چیک ریپبلک جاتی ہیں اور آپ کہتی ہیں کوک چاہیے, اور وہ گرین کلر کی بوٹل لے آتا ہے, تو آپ کہتی ہیں نہیں دس از ڈینجرس, میں نے تو وہی پینی ہے جو مجھے عادت ہے, جس کا پتہ ہے مجھے. تو اینکرز جو ہوتے ہیں نا وہ بھی ایک برانڈ بن جاتے ہیں. اب میرا اگر برانڈ ہے اینگری مین کا, کہ ہر وقت ہر ایک سے لڑنا, ایبسلیوٹلی ہر روز لڑنا. آپ کے مطلب کہ وہ نقلیں بھی اتاری جاتی ہیں شوز پہ. اتارتے, میرے اوپر فلمیں بن چکی ہیں, میرے اوپر فلمیں بن چکی ہیں, اسٹیج ڈراموں میں آ چکا ہے کئی دفعہ. لوگ اپنا جھکتے مارتے رہے میرے نام. ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ دس؟ آپ کو کیسا لگتا ہے؟ اب بڑا اچھا ہے, کیونکہ آپ کی کوئی حیثیت ہوتی ہے تو آپ کی نقل اتارتا ہے نا. کوئین الزبتھ کی آپ نے نقلیں دیکھی ہیں, آپ نے پوپ کی دیکھی ہیں, آپ نے بڑے لوگوں کی. So you don't mind it at all? نہیں, آپ نے کسی کوبے کسائی کی نقل تو نہیں اتارتے دیکھا نا, کسی موچی کی نقل تو نہیں اتارتے دیکھا نا. کسی کو کوئی ویلیو ہوتی ہے تو آپ اتارتے ہیں نا. سو اب فرض کریں میں نے کہا کہ اچھا جی میں آئی ایم کمنگ اکراس ایز این اینگری مین, اور 2-3 سال بعد جب وین آئی بیکم اے نون برانڈ تو میں ایکیڈیمک شوز کروں گا. اب میں جب بھی ایکیڈیمک شو کرتا ہوں کہتا لفافہ لے لیا, پیسے مل گئے, انی آرام نال گل کر رہے ہیں, عادت ہی نہیں ہے نا ان کو, وہ برانڈ نہیں اس پہ جاتا نا. تو اسے میرا قصور نہیں ہے کیا کہ مجھے ہر شو میں آواز اونچی رکھ کے بات کرنا ہے. وہ شاید میں آئی ایم ناٹ, آئی ڈونٹ ہیو ٹو شاؤٹ. آپ کہیں گے یار اس میں کیوں مائک لگا ہوا ہے تو شاؤٹ کیوں کر رہا ہے, اور بھائی وہ دیکھنے والا کہے گا لفافہ مل گیا اس کو, اس نے حقیقت سے کوئی اپنا لفافہ پکڑ لیا ہے. بٹ اٹ بیکیم یور اسٹائل انیشیلی, تو کیا ڈیڈ یو ڈیلیبریٹلی کریٹڈ دیٹ persona on the television? That's true, that I did, کیونکہ اس کے اوپر میں نے کہا میں نے SWOT انالیسس کروایا تھا when I was coming in. تو جو ایک سلاٹ خالی تھا نا ٹیلی ویژن, وہ ایک اینگری مین کا تھا. سارے بڑے پڑھے لکھے لوگ آتے تھے, کامران خان کر رہا تھا, طلعت حسین کر رہا تھا, اس سے پہلے لوگوں کو عادت تھی ضیاء محی الدین کی, لئیک احمد کی, یہ بڑے پڑھے لکھے لوگ تھے, قابل لوگ تھے, طارق عزیز صاحب کی, تو معین اختر صاحب کی. There was no angry man. So جو ایک پورا وائڈ اسپیکٹرم خالی تھا وہ ایک اینگر اورینٹڈ شو کا تھا. So that is how I launched it.
کہ آپ کو ڈر لگتا ہے کبھی کبھی تو لگتا ہے کہ لوگ آپ کو زیادہ نہ جان جائیں؟ بیکاز میں نے نوٹس کیا ابھی آپ سے کنورسیشن کرتے ہوئے, یو لیٹ دا پرسن ڈائیو ان ٹو یو ایز مچ ایز یو وانٹ. آئی مین نارملی ہمارے لیول کا, یا جب آپ میری عمر کی ہوں گی نا, ابھی تو آپ کو 40 سال لگیں گے, ابھی تو بہت سال لگیں گے, تو پھر آپ کو احساس ہوگا. آپ اکثر جھوٹ دوسروں کی وجہ سے بولتے ہیں, اپنی وجہ سے نہیں, کہ آپ کسی کو سیو کرنے کے لیے, آپ کسی کی عزت رکھنے کے لیے, یا آپ اس طرح سے کرنے کے لیے بول, آپ کہتے ہیں نہیں مجھے نہیں پتا, آپ کہتے ہیں یہ غلط ہے, یہ صحیح نہیں ہے, آپ کہتے ہیں نہیں یہ تو ایسا آدمی نہیں ہے. اپنی وجہ سے آپ کم بولتے ہیں. جھوٹ آدمی دو وجوہات سے بولتا ہے عقیدت, ایک جس کو لالچ ہو یا جس کو ڈر ہو, تیسری چیز کوئی نہیں ہے. جو تیسرا ہے وہ پیتھولوجیکل لائر ہے, وہ ہر وقت بولتا ہی رہے گا, اس میں. سو الحمدللہ ڈر مجھے ہے نہیں اس طرح کا, اور لالچ میں نے کیا کرنا, آئی ایم مور اکمپلشڈ دین مینی پیپل کین ڈریم آف. تو اچھا, بائی دا وے, اف یو آر ان دس انڈسٹری اینڈ ورکنگ ان دس انڈسٹری, جرنلزم انڈسٹری, you might be inclined towards a specific political party. So is there any political party جس کی طرف آپ کی انکلینیشن ہے؟ نہیں ابھی تو نہیں ہے. میں نے دو کو اپنے اپنے زمانے میں سپورٹ کیا, دونوں نے بڑی بری طرح بیک فائر کیا. ایک پی ٹی آئی نے اسپیشلی, اس سے بڑی امیدیں تھیں مجھے, بٹ آبویسلی پارٹی آف مجٹس. اینڈ دوسری ایم کیو ایم کو میں نے کیا تھا ایک زمانے میں سپورٹ, اینڈ الطاف حسین بنڈ کریزی. یہ ہمارے ملک میں شخصی سیاست ہوتی ہے, اشخاص کے نام پہ ہوتی ہے, تو جب وہ بیک فائر ہوتی ہے تو پھر ہمیں پتہ نہیں ہوتا کیا کریں. So now currently you're not inclined towards any party. ابھی تو میں نہیں ہوں, بٹ جب ووٹ آئے گا تو میں ڈالوں گا. کس کو ڈالیں گے یہ میں ڈیسائیڈ کروں گا جب ووٹ ڈالنے کا, لیکن آئی ہیو ٹو کاسٹ اے ووٹ. Yeah, you have to. وہ چاہے میں انڈیپینڈنٹ کو دے دوں گا اپنے حلقے میں, مجھے اس سے پرابلم نہیں ہے. میں جماعت اسلامی کو دے سکتا ہوں. آئی تھنک اٹس اے ویری گڈ پارٹی. جماعت اسلامی جماعت بالکل ہے. How come? اور جماعت اسلامی جو ہے بڑی ڈیموکریٹک پارٹی ہے. جماعت اسلامی بڑی لبرل پارٹی ہے, اور جماعت اسلامی لیجٹمیٹ کام کرتی ہے ہیومن رائٹس کے لیے اور ساروں کے لیے, اور پھر وہ سوشل سروسز بڑی ہیں اس کی, اور آئی ایم شیور اور جماعتوں کی بھی ہے. بٹ میں تو آف ہینڈ آپ کو ایک بات بتا رہی ہے کہ مجھے میرے مائنڈ میں وہ بلاکس نہیں ہے کہ میں اس ٹائپ کی پارٹی کو یا اس ٹائپ کی پارٹی کو دینا ہے. جو مجھے لگے گا کام اچھا کر رہا ہے یا ڈیزرو کر رہا ہے, میں دے دوں گا. اوکے. اچھا, کیپنگ پالیٹکس اسائڈ, لیٹس ٹاک اباؤٹ یو. کہ جب کیمراز بند ہوتے ہیں, ہو آر یو؟ کون ہیں آپ؟ میرے پہ زیادہ فرق نہیں ہے. جو آپ اسکرین پہ ہوتے ہیں وہی ہے. میں اپنا, اگر میرے فرق ہونا ہوتا تو پہلے تو میں میک اپ کر کے آتا. میک اپ ضروری تو نہیں ہے اگر آپ میک اپ کرو. لکس کا کانشیس ہوتا. پھر میں تو کبھی برش نہیں کرتا, کنگھی نہیں کرتا. ہیئر برش نہ فی الحال تو مجھے لگ رہا ہے آپ کے ہوئے ہوئے. یہ ہاتھوں سے کیا. جب میں شیمپو کرتا ہوں صبح کو, اس کے بعد میں ایک دفعہ ہاتھ سے کرتا ہوں. تو جس دن میں نے کنڈیشنر لگایا ہوتا وہ سیٹل ہو جاتے ہیں, نہ لگایا ہوتا وہ فلف رہتے ہیں. سو یو آر نیچرل. الحمدللہ. اچھا. بٹ آئی ہیو نتھنگ اگینسٹ اینی بڈی ہو ڈز اٹ. آئی مین جو مرضی کرے, آئی مین واٹ ایور میکس یو فیل گڈ, دیٹس فائن. مجھے اس میں ایشوز نہیں ہیں. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جنرلی آئی ایم اے سیکلوڈیڈ پرسن. آپ نے آج تک مجھے کسی پارٹی میں نہیں دیکھا ہوگا, نہ آپ نے مجھے کوئی ڈانس پارٹیوں پہ دیکھا ہوگا, نہ آپ نے مجھے کوئی ویب پارٹیز میں دیکھا ہوگا, نہ ریف پارٹیز میں دیکھا ہوگا, کہیں پہ بھی نہیں ایسے دیکھا ہوگا. شاید کبھی میں زندگی میں گیا ہوں ٹو ایکسپیریمنٹ, لیکن یہ کہ آئی ایم ناٹ دیٹ پرسن. اینڈ آئی لائک ٹو ریڈ اے لاٹ, آئی لائک ٹو واچ اے لاٹ آف موویز. Coming towards the rapid fire round. Okay, I'm going to ask you a couple of questions. Okay. You have 90 seconds to, جو کہ ابھی بھی بہت زیادہ ہیں, we'll do it 30 seconds to answer it. Worst trend in pop culture right now? جس ملک میں چاہت فتح علی خان جیسے امپرسنیٹر کو سنگر کہہ کے آپ انٹروڈیوس کر دیں, وہ سوسائٹی ذہنی طور پہ بیمار ہے. اس کو حق نہیں ہے کہنے کا کہ ہم کریٹو لوگ ہیں. So you want to cancel چاہت فتح علی خان? Why not? If you had a power to cancel a reality TV show right now, آپ کس کو کینسل کرتے؟ میں ساری رمضان ٹرانسمیشن کو کینسل کرتا ہوں. Okay. یہ ساری فراڈ ہوتی ہے. Okay, بریانی with or without آلو؟ I am more of a multi-plow person. I am a Lohari. I am not a Karachiite.
آپ کو بریانی نہیں پسند؟ میں پسند، میں نے ناپسند نہیں کہا، بٹ آئی سیڈ مور آف مٹر اچھا پلاؤ. صحیح، آپ نے کہا مجھے بٹ پسند. بریانی ود آلو از آلویز بیٹر. اوکے اوکے اوکے. کوک اسٹوڈیو اور پولیٹیکل اسٹوڈیو؟ Neither of them have done anything tangible. میں آپ کو بتا رہا ہوں کیوں. کیوں؟ مثلاً کوک اسٹوڈیو نے بلینس نہیں تو ملینس تو خرچ کر دی ہیں ابھی تک اتنے سیزنس پہ. نئے گانے کون سے نکالے ہیں؟ دے ری ہیش اینڈ انہی آرٹسٹ کے ساتھ میں ان کی کنٹریبیوشن مانتا اگر وہ نئے گانے نکالتے ہر سیزن میں، نئے سنگرز نکالتے، نئے میوزک ڈائریکٹرز نکالتے، نئے کیا کہتے ہیں انسٹرومنٹس والے لوگ نکالتے، سازندے نکالتے. وہ تو جو ایکسٹیبلشڈ ہیں انہی کے ارد گرد گھوم رہے ہیں نا. نیوٹرل اور نیا نیریٹو؟ دیکھیں میں آپ سے زیادہ اس کو جانتا ہوں، ایک جھوٹا آدمی ہے. لیٹس ناٹ گیٹ انٹو دیٹ انلیس یو وانٹ ٹو. آئی ہیو نو ایشوز. آئی تھنک ہمیں ہر چیز میں نیوٹرل ہونے کی ضرورت ہے. ہم بہت زیادہ پولرائز سوسائٹی ہو گئی ہے. ہم ہر چیز کو either we love it or we hate it. I mean there has to be something else as well in life. Any final remarks to the audience? کفن کی جیبیں نہیں ہوتی ہیں، تو یہ یاد رکھیں کہ جو آپ کے پاس چیز ہوتی ہے نا اس کو انجوائے کریں، لائف کو انجوائے کریں. اگر آپ کے پاس کوئی کپڑا ہے جو آپ کہیں گے میں نے خاص اوکیزن پہ پہننا تھا تو آج پہن لیں، کیونکہ آج آپ زندہ ہیں. اور آپ کا زندہ ہونا اور صحت مند ہونا یہی ایک خاص اوکیزن ہے. کوئی آپ برتن لے کے آتے ہیں، آپ کہیں کہ نہیں رکھیں گے فلاں مہمان آئے گا تو تب نکالیں گے، تو وہ مہمان آئے گا نہیں، برتن کہیں ٹوٹ جائے گا اور آپ کو نصیب نہیں ہوگا. لرن ٹو لیو فار دا مومنٹ اور اس کو انجوائے کریں. لائف از اے گفٹ آف گاڈ. چیریش اٹ. ڈو ناٹ وش فار ڈیتھ، کیونکہ وہ انیویٹیبل ہے، وہ آنی ہے. وہ جب آنی ہے تو پھر آپ کچھ روک نہیں سکتے اس کو. تو یہ اللہ کا ایک بڑا تحفہ ہے زندگی جو ہے، اور صحت خاص طور پہ، تو اس کو انجوائے کرنا سیکھیں. اس کو انجوائے کرنا سیکھے. تھینک یو سو مچ فار کمنگ آن دا شو اینڈ تھینک یو سو مچ ویورس فار اسٹیئنگ ود اس ٹل دی اینڈ. آپ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اینڈ آئی ریئلی ہوپ یو لائک دا شو اینڈ دا ڈفرنٹ سائڈ آف مسٹر مبشر لقمان صاحب.